होगा स्टूडेंट लाइफ में, जब हम टाट वाले स्कूलों में पढ़ा करते थे और स्कूल से आया करते थे तो आपको रश नज़र आता है वहाँ सड़कों पे, और एक बंदा वहाँ बैठा होता है, उसने अजीबोगरीब किस्म के जानवर जो हैं, वो बाद में मालूम हुआ कि सांडे हैं कोई, वो रखे हुए हैं, दवाएं रखी हुई हैं, काफ़ी चीज़ें, शीशे में तेल रखे हुए हैं, और वो बेच रहे होते हैं और फजूल किस्म की बातें वो कर रहे होते हैं। और हम बच्चे जब थे, जो हम सर निकाल के आगे जाते थे, देखते थे, तो वो फिर भगा दिया जाता था हमें, लेकिन हम फिर भी वहीं खड़े होके छुप छुप के वो बातें सुनते थे। तमाम बहुत से लड़के जो स्कूल से आ रहे होते थे खड़े हो जाते हैं। वैसे भी हमारी आदत है कि जहाँ इस टाइप की चीज़ हो तो बहुत लोग, और उनकी बातें जो हैं आज तक मेरे जहन में हैं कि जी वो कहते थे जी ये सांडे का तेल है, और पता नहीं इस तरह की फजूल बातें, और लोहे की बातें हो रही थी कि जी इस तरह के लोहा होता है और स्कूल वो टन टन बोलता है, और फिर जनाब बच्चा लोग समझता है कि छुट्टी हो गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं अमूमन कुछ इस टाइप के व्लॉग नहीं करता, ना ही मैं किसी की पर्सनल दिल आज़ारी करता हूँ। कोशिश मेरी यही होती है, दो मैंने व्लॉग किए थे अपनी पूरी, जब से मैंने करने शुरू किए, एक डॉक्टर इरफान पे, उनके समोसा पे मैंने बात की, और दूसरी एक खातून हैं उन पे मैंने, जब वो मर्दाना कमज़ोरी की दवाएं वो आपको नुस्खे बता रही थी, उस पर मैंने कहा कि जी आपको ये नहीं कहना चाहिए। डॉक्टर अफान को तो मैंने ये कहा था कि सर हर किसी के पास जो है वो नहीं होता, एयर फ्रायर नहीं होता, तो कैसे हम समोसा खाएं, और बहुत से लोग समोसे खाते हैं, तो थोड़ा सा हाथ हौला रखें। और इसी तरह उन खातून को भी मैंने यही मशवरा दिया था कि जी आप जो ये मर्दाना कमज़ोरी की इलाज बता रही हैं और इतना खुला बता रही हैं, तो थोड़ा सा आप एक अच्छी घर की खातून हैं। और बल्कि उनके खामंद की मुझे कॉल भी आई थी कि जी आपने ज़्यादती की और आपने विलाग किया, तो मैंने उन्हें यही कहा कि यार वो बाकी ख़वातीन को हुस्न बनाने के और इस टाइप के नुस्खे दिया करें, लेकिन मर्दाना कमज़ोरी का नुस्खा तो ना करें। अच्छा नाज़रीन, एक बड़ा मशहूर करैक्टर जो मजबूर हो गया आज मैं उसको डिस्कस करने के लिए, वो हैं जी वो जो लोहा पहाड़ हैं साहब, और उन्होंने आज उनकी रिहाई भी हो गई। आज मैं देख रहा था, बल्कि आप भी देखिए कि किस तरह उन्हें उनका इस्तकबाल किया गया, उनको वोटर्स बज रहे हैं, पता नहीं पुलिस है या नहीं है। नाज़रीन, क्योंकि आज हकीम शहजाद लोहा पहाड़ जो हैं वो मुल्तान जेल से हो गए, आज उनकी ज़मानत थी, और 4 बजे उनको उस पर पूरी एक लाइव ट्रांसमिशन की गई। उनके जो लोग हैं, उनके चाहने वाले हैं, ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा चाहने वाले हैं, और मोस्टली लोग वही चाहने वाले हैं जिन्हें मर्दाना कमज़ोरी कि उनसे अद्वियात ली जाती हैं। लेकिन नाज़रीन, आपको याद होगा स्टूडेंट लाइफ में, जब हम टाट वाले स्कूलों में पढ़ा करते थे और स्कूल से आया करते थे, तो आपको रश नज़र आता है वहाँ सड़कों पे, और एक बंदा वहाँ बैठा होता है, उसने अजीबोगरीब किस्म के जानवर जो हैं, वो बाद में मालूम हुआ कि सांडे हैं कोई, वो रखे हुए हैं, दवाएं रखी हुई हैं, काफ़ी चीज़ें, शीशे में तेल रखे हुए हैं, और वो बेच रहे होते हैं, और फजूल किस्म की बातें वो कर रहे होते हैं। और हम बच्चे जब थे, जो हम सर निकाल के आगे जाते थे, देखते थे, तो वो फिर भगा दिया जाता था हमें, लेकिन हम फिर भी वहीं खड़े होके छुप छुप के वो बातें सुनते थे। तमाम बहुत से लड़के जो स्कूल से आ रहे होते थे खड़े हो जाते हैं। वैसे भी हमारी आदत है कि जहाँ इस टाइप की चीज़ हो तो बहुत लोग, और उनकी बातें जो हैं आज तक मेरे जहन में हैं कि जी वो कहते थे जी ये सांडे का तेल है, और पता नहीं इस तरह की फजूल बातें, और लोहे की बातें हो रही थी कि जी इस तरह के लोहा होता है और स्कूल वो टन टन बोलता है, और फिर जनाब बच्चा लोग समझता है कि छुट्टी हो गई। हालांकि ये बड़ी फजूल बातें हैं जो मुझे नहीं करनी चाहिए, लेकिन मैं इसलिए कर रहा हूँ कि हमारे यहाँ शोहरत का म्यार क्या रह गया है, हमारे यहाँ किस शख्स को इज्जत दी जाती है, वो इस बात को देख के अंदाज़ा होता है। हकीम शहजाद जो लोहा पहाड़ हैं, वो पहले कोई इतने मशहूर नहीं थे, लेकिन फिर जब उन्होंने शादी की वो जो हमारे थे जी MNA साहब मरहूम डॉक्टर लियाकत, उनकी साबका बीवी के साथ, तो फिर उनकी शोहरत में चार चांद लग गए। उन्होंने बहुत ज़्यादा वीडियोस बनाई। उनका जो एक कैमरा मैन था वो भी वजह तनाज़ा बना। उसने एक ऐसी वीडियो वायरल कर दी जिसमें हकीम शहजाद साहब और एक सरेकी चाचा जो है वो आके बात करते हैं, और ये बात उन्होंने की जो इंसिडेंट हुआ था नाजरीन, ये पंजाब कॉलेज वाला लाहौर में, जिसमें मुबैना तौर पर एक बच्ची के साथ ज़्यादती की गई, तो वो जो उनके जुमले थे वो बड़ी अजीबो गरीब थे।
بعد میں اس پہ اس نے معافی بھی مانگی حکیم شہزاد نے، لیکن پھر جو ارباب اختیار ہیں، بڑے بڑے لوگ ہیں، انہوں نے اسے معافی دینے سے انکار کر دیا اور اسے گرفتار کر کے جیل بھیجا گیا، اس کا 7 روزہ ریمانڈ لیا گیا، ریکوری پتہ نہیں انہوں نے معجون لوہا پاڑ کیا کیا کیا، اب اس کا مجھے نہیں پتا، ایف آئی اے بتائے گی کہ انہوں نے کس ٹائپ کی چیزیں اس سے ریکور کی۔ حکیم صاحب کے وہ جملے جو ہیں بڑے عجیب و غریب تھی، انہوں نے ٹانٹ کی، اور ان کی ہر بات میں ٹانٹ ہوتی ہے، اور لگتا ہے جو حکیم صاحب ہیں دنیا کے واحد مرد ہیں جن سے عورتیں بہت زیادہ متاثر ہیں، اور ان کی باتیں اس ٹائپ کی ہوتی ہیں۔ معذرت کے ساتھ حکیم صاحب، میں نے آپ کی جتنی بھی ویڈیوز اچانک آتی ہیں کیونکہ آپ بہت زیادہ مشہور ہیں، اس میں کوئی ایسی ایسی ولگر بات ہوتی ہے جسے دیکھ کے شرم آتی ہے۔ آپ شریکوں سے مخاطب ہوتے ہیں، آپ سے کچھ لوگ آپ کو گالیاں دے رہے ہوتے ہیں، آپ ان کو بڑی کھلی گالیاں دے رہے ہوتے ہیں، اور وہ جو الفاظ تھے، ناظرین اگر آپ دوستوں نے وہ ویڈیو دیکھی ہے، میں نے دیکھی ہے، اس میں چاچا سریکی جو آتے ہیں وہ کہتے ہیں حکیم صاحب آپ کی مجھون نے تو کمال کر دیا، اور لوہا پاٹ جو ہے وہ ہر جگہ ظاہر ہے وہ چوکیدار بھی یہی اس نے کھائی ہوگی، تو آگے سے پھر جو حکیم صاحب ہیں وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ہاں جی میری جب تک یہ معجون جو ہے یہ اتنی کامیاب ہے کہ جی اس طرح یہ سب ہوتا رہے گا۔ وہ فضول سی بات کرتے ہیں خواتین کے بارے میں، اور اس کے بعد چاچا سرائکی کو تو کسی نے خیر کچھ نہیں کہا، ان کو اٹھا لیا گیا۔ اب اس کی وجہ مجھے نہیں پتا، میں نے یہ ساری باتیں کی ہیں ناظرین، وہ ایک تو یہ ہے کہ جی اس ولاگ کو خواتین اور بچے نہ دیکھیں جی، دوسری یہ ہے کہ کیا ہم سارے لوگ اسی کام کے پیچھے ہیں جی؟ لوہا پاڑ یہ سرائکی میں گالی ہے، شاید آپ لوگوں کو اس کا اندازہ نہیں ہے کیونکہ میں سرائکی سمجھتا ہوں، میں سرائکی ہوں۔ یہ دھرتی پاڑو، یہ لوہا پاڑ، یہ ساری چیزیں اس ٹائپ کی چیزیں ہیں جو کہ آپ کی مردانہ قوت کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جی اتنا سٹرانگ بندہ ہے کہ جی وہ لوہا بھی پاڑ دیتا ہے۔ اور لوہا کیا ہوتا ہے جی، وہ تشبیہ دی جاتی ہے خواتین کے جو کے ساتھ جو آپ کے جنسی تعلقات ہیں، یعنی اتنا سٹرانگ بندہ ہے کہ اس کے سامنے لوہا بھی کچھ نہیں ہے اور وہ ہر چیز پاڑ دیتا ہے۔ یار کس ٹائپ کے لوگ ہیں ہم، اس ٹائپ کی بکواس ہم سنتے کیسے ہیں؟ یعنی آپ کے سامنے یہ سارا معجون کا نام لوہا پاڑ ہے، سعودی عرب میں لوگ لے رہے ہیں، وہاں آ کے ولاگ بنا رہے ہیں کہ جی ہم نے یہ لوہا پاڑ معجون لے گئی۔ یہ شاہد لنڈ کو بھی بھجوا دی گئی، وہ جو ابھی جس کو پولیس والوں نے مار دیا، اس کو بھی لوہا پاڑ معجون کی آفر ہوئی ہے جی۔ یعنی دنیا میں اور لوگوں کو کام ہی کوئی نہیں ہے یار سوائے اس کے، سوائے اس ٹائپ کی فضولیات، معجون اور اس ٹائپ کی چیزیں۔ اگر وہ حکیم ہیں کوئی اور چیزیں بھی تو بیچ سکتے ہیں نا، باقی بیماریاں بھی تو ہیں، اگر وہ اتنے مستند حکیم ہیں تو باقی بیماریوں کی دوائیں بیچیں یار۔ آپ بچے کیا سوچتے ہوں گے، خواتین کیا سوچتی ہوں گی؟ ٹی وی پہ میں دیکھ رہا تھا جی پروگرامز میں جو آپ کی خواتین ہیں اینکرز، وہ لوہا پاڑ کر رہی ہیں، انہیں پتہ نہیں ہے لوہا پاڑ گالی ہے، اور اس گالی کو لے کے ہم لوگ سارے خوش ہیں، سب خاموش ہیں۔ وہ بھئی آپ نے معجون کا کچھ نام رکھنا ہے کچھ اور رکھ لیں، کیا لوہا پاڑ ہی نام رہ گیا ہے جسے لے کے تضحیک ہوتی ہے خواتین کی؟ ماؤں بہنوں بیٹیاں سب کی یار سانجی ہیں، آپ کیوں تضحیک کر رہے ہیں ان کی؟ اس ٹائپ کی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ کیا عورت صرف اسی چیز سے متاثر ہوتی ہے جو جس کی دوائی آپ دے رہے ہیں، اور بڑے فخر سے کہتے ہیں جی فلانا لے گیا تو اس کا پھر میں نے نتیجہ صبح پوچھا تو فلاں، یہ واٹ از دس جی؟ خدا را میری پھر ریکویسٹ ہے حکیم شہزاد صاحب سے، وہ اس کو فیل نہ کریں، اپنے معجون کا نام چینج کر لیں، کوئی اور کر لیں یار۔ اگر معجون آپ خدمت خلق کی کر رہے ہیں تو اس سستی شہرت ہے نا جی، آپ جہاں دیکھیں مردانہ طاقت کی دوائیوں کے اشتہارات آپ کو نظر آتے ہیں لکھے ہوئے، کوئی میگزین اٹھا کے دیکھ لیں، سنڈے میگزین اٹھا کے دیکھ لیں، مردانہ طاقت، مردانہ کمزوری، مردانہ طاقت، اس کے علاوہ آپ کو کچھ نظر ہی نہیں آتا ہے جی۔ ویسے یہ اتنی یقین جانیں کہ آپ کے یہ جو مغل فرما روا تھے اور باقی انہیں بھی ٹھرک تھا، وہ بھی ان چیزوں کے عاشق ہوا کرتے تھے۔ افیون انہوں نے ایجاد کی، چرس ایجاد کی، اور یہ کشتے حکما کے جی کشتے جی، اور اس سے کئی لوگ مر بھی جاتے ہیں۔ سائنس کہاں سے کہاں پہنچ گئی جی، دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی، آج بھی ہم معجون لوہا پاڑ پہ اٹکے ہوئے ہیں۔ تو مہربانی کریں، جو ان کے ہیں ڈرگس والے، ان کو بھی چاہیے، یہ گالی ہے، مہربانی کر کے اس کا نام چینج کریں۔ حکیم صاحب آپ بھی مہربانی کریں،
ابھی آپ جیل سے ہو کے آئے ہیں، آپ کو بڑا، آپ کا فقید المثال استقبال کیا گیا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہیں پھر اسی روش پہ چل پڑیں، اسی طرح گالیاں دینا، اسی طرح سب کچھ کرنا۔ تو جیل سے تو آدمی سدھر کے آتا ہے، تو امید ہے آپ میری بات کو فیل بھی نہیں کریں گے اور اس کا نام آپ چینج کریں گے۔ جی بہت بہت شکریہ۔